السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا پیارا چینل گلشن مدینہ۔ ناظرین کرام، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے والے ہیں کہ جس شخص کو کھانسی آتی ہو اور اگر وہ علاج کرنے کے باوجود بھی اس کی کھانسی دور نہیں ہوتی ہو تو یہ اتنا پاورفل وظیفہ ہم آپ کو بتائیں گے کہ آپ ایک مرتبہ کریں گے تو انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کی کھانسی ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی۔ ناظرین کرام، یہ کھانسی کے لیے بہت ہی مجرب اور خاص وظیفہ ہے۔ جو بھی شخص اس وظیفہ کو ایک مرتبہ کر لے گا، اللہ رب العزت اس وظیفہ کی برکت سے اس کی کھانسی ہمیشہ کے لیے ختم کر دے گا۔ تو ناظرین اکرام، یہ بہت ہی خاص عمل ہے، بہت ہی خاص وظیفہ ہے۔ آپ ایک مرتبہ ضرور کریں اور انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ اللہ رب العزت پر یقین رکھ کر اگر ایک مرتبہ اس وظیفہ کو کر لیں گے تو آپ کو ضرور کامیابی ملے گی اور آپ کو کھانسی سے ہمیشہ کے لیے چھٹکارا مل جائے گا۔ تو ناظرین اکرام، یہ بہت ہی خاص ہے۔ آئیے وظیفہ کو بتانے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ آپ سب سے پہلے آپ کا پیارا چینل گلشن مدینہ کو سبسکرائب کر دیجئے اور بیل آئیکن کی گھنٹی کو بھی دبا دیجئے تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے، اور ہم ہر روز آپ کی ضرورت کی ویڈیوز لاتے رہتے ہیں۔ ناظرین اکرام، اس ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیں۔ آئیے ہم آپ کو وظیفہ بتاتے ہیں کہ یہ وظیفہ کیا ہے اور اس وظیفہ کو کرنے کا طریقہ کیا ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ غور سے سنیں اور انشاءاللہ رب تبارک و تعالی آپ اس وظیفہ کو ایک مرتبہ ضرور کر کے دیکھیں اللہ رب العزت پر یقین رکھ کر، تو آپ کو ضرور کامیابی ملے گی۔ اور جس شخص کو کھانسی آتی ہو اور کھانسی سے پریشان ہو چکا ہو، دوائی وغیرہ بھی کر لیا لیکن پھر بھی کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوتا ہو، تو آپ ایک مرتبہ ضرور اس وظیفہ کو کریں۔ انشاءاللہ یہ میری گارنٹی ہے کہ اگر آپ اللہ پر یقین رکھ کر اس وظیفہ کو کر لیں گے تو آپ کو ضرور فائدہ حاصل ہوگا۔ تو ناظرین اکرام، اس وظیفہ کو کرنے کے لیے جو بھی شخص اس وظیفہ کو کرے گا اس کو پاک و صاف ہونا بہت ضروری ہے، اور بغیر پاک و صاف کے اس وظیفہ کو کر نہیں سکتا، یعنی جو انسان ناپاک ہو پھر وہ اس وظیفہ کو کر نہیں سکتا ہے۔ تو یہ وظیفہ کوئی بھی کر سکتا ہے، لیکن اس کے لیے کیا شرط ہے کہ پاک ہونا شرط ہے، ضروری ہے۔ پاک و صاف ہونے کے بعد وضو بنا لیں، اور وضو بنانے کے بعد آپ سب سے پہلے 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں۔ 3 مرتبہ درود شریف، آپ کوئی بھی درود شریف پڑھ سکتے ہیں جو بھی آپ کو یاد ہو۔ جب آپ 3 مرتبہ درود شریف پڑھ لیتے ہیں پھر آپ کو اس آیت کو 41 مرتبہ پڑھنا ہے، 21 مرتبہ اس آیت کو پڑھنا ہے۔ سلام قولا من رب الرحیم، سلام قولا من رب الرحیم، سلام قولا من رب الرحیم۔ اس آیت کو آپ کو 41 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کو پڑھنے کے بعد پھر آپ کو آخر میں 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ اس کو پڑھنے کے بعد پھر آپ کو زمزم کے پانی میں دم کرنا ہے، یعنی اس میں پھونک مارنا ہے۔ اس میں دم کرنے کے بعد، یعنی زمزم کے پانی میں جب آپ دم کر لیتے ہیں یعنی پھونک مار دیتے ہیں، پھر جس شخص کو کھانسی آتی ہو اس شخص کو وہ پانی دن میں 3 مرتبہ پلائیں۔ جیسے ہی آپ اس شخص کو یہ پانی پلا دیں گے تو فوراً ہی اس کو احساس ہو جائے گا کہ اس کو فائدہ ہونا شروع ہو چکا ہے۔ اور اس پانی کو، یعنی دم کیا ہوا زمزم کا پانی، دن میں 3 مرتبہ پینا ہے اور 3 دن تک لگاتار پینا ہے۔ انشاءاللہ 3 دن سے چوتھے دن آپ کو پینے کی ضرورت نہیں پڑے گی یا کسی دوائی وغیرہ کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ آپ اللہ رب العزت پر یقین رکھ کر آپ اس وظیفہ کو کریں اور اس پانی کو استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کو ضرور شفا ملے گی۔ تو ناظرین اکرام، آئیے ملتے ہیں آنے والی اگلی ویڈیو میں، اور ہماری آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی کامنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔